شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ آج کافی عرصے بعد آپ سے ملاقات ہو رہی ہے، اور سب سے پہلے میں پاکستانی قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن کی دعاؤں سے یہ ممکن ہوا کہ میاں نواز شریف صاحب جو بیمار ہیں وہ علاج کے لیے باہر گئے ہیں، اور جہاں پر میں میاں نواز شریف صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں وہاں پر تمام بیمار لوگوں کے لیے جو ہسپتالوں میں ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، آمین۔ اور آج قریباً لگ بھگ 14 ماہ ہو گئے ہیں، اگر آپ میری پہلی دن کی ویڈیو نکلوائیں جب میں کالی پٹی باندھ کر یہاں پر حلف لینے آیا تھا، اس وقت میں نے ایک بات کہی تھی کہ اگر یہ حکومت جس طرح بھی بنی ہے، ہم احتجاجاً یہاں پر حلف لینے آئے ہیں بطور ممبر صوبائی اسمبلی، اگر یہ مسلم لیگ نون کی پرفارمنس کا 25% بھی پرفارم کر جائیں تو میں ان کو شاباش دوں گا، لیکن آج ٹھیک 14 ماہ بعد، میں کوئی جوتشی نہیں ہوں نہ مجھے خواب آیا تھا، ٹھیک 14 ماہ بعد پٹے کے مزدور، ملوں کارخانوں میں کام کرنے والے نوکری پیشہ ڈیلی ویجز پہ، یہاں پر پھل سبزیاں بیچنے والے نوکری پیشہ طبقہ، سفید پوش طبقہ، وائٹ کالر ورکرز، بلو کالر ورکرز، انڈسٹریلسٹ، میڈیا اور پراپرٹی ڈیولپرز، تاجر برادری، آج سب معیشت کا رونا رو رہے ہیں کہ ہمارے پاس روزگار نہیں ہے، ہمارے پاس کاروبار نہیں ہے، اور دوائیاں جو ہیں، سبزیاں، پھل، اشیاء خرد و نوش، ان 14 ماہ میں ان کی 6 گنا قیمت بڑھ گئی ہے، اور ابھی تک وہی کنٹینر کی سیاست، وہی جھوٹ بولنا اس حکومت کا وتیرہ بنا ہوا ہے۔ اور میں آج ایک سیاسی طالب علم کی حیثیت سے یہ سمجھتا ہوں کہ سب پاکستانیوں کو یہ تشویش ہے کہ اگر یہ حکومت کے لچھن یہی رہے تو شاید ہم اکنامیکلی، پولیٹیکلی ایک پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف گامزن ہیں، اور میں اللہ تعالیٰ سے روز دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ، سیاست بعد میں ہے، اللہ اس ملک کی خیر کرے، اور اللہ تعالیٰ جس معاشی گرداب میں ہم پھنس گئے ہیں، جس طرح کی انٹرنیشنل آئسولیشن کا ہم شکار ہیں، اللہ تعالیٰ کوئی ایسی تدبیر کرے کہ ہم سب مل جل کر کوئی پاکستان کے بچاؤ کی تدبیر حاصل کر سکیں، اور ان سے جو توقعات لوگوں نے وابستہ کی تھیں، جو جھوٹ کے سبز باغ انہوں نے دکھائے تھے، وہ آج بجلی کی صورت میں، گیس کے بلوں کی صورت میں، نوکری پیشہ طبقہ کے اوپر مہنگائی کی صورت میں بجلی بن کر گر گئے ہیں، اور لوگ اس جھوٹ جو پی ٹی آئی نے جس کی بنیاد رکھی، آج اس کے بوجھ تلے دب کے دفن ہو گئے ہیں۔ تو ہر پاکستانی آج تشویش کا اظہار کر رہا ہے، اور مجھے نہیں معلوم، لیکن ہر چیز کا ایک منطقی انجام ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے، اور آج آپ اپنے سامنے حکومتی بینچوں سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ مہنگائی نے غریب کی کمر توڑ دی ہے، بڑی پریشانی ہے، روز یہاں پر میٹنگز لی جاتی ہیں لیکن کچھ نہیں ہوتا، مہنگائی اور بڑھتی ہے، ٹماٹر جو ہے وہی ان سے سنبھالا نہیں جاتا ہے، اور اتنے باخبر لوگ ہیں کہ ٹماٹر کا ریٹ جو ہے پوچھا جاتا ہے تو پتہ نہیں کون سی دنیا بستے ہیں، غریبوں سے پوچھیں
کہ ٹماٹر، سبزی، دالوں، چینی کا ریٹ کیا ہے، تو اس لیے سیاست تو بعد میں ہوتی رہے گی، لیکن اگر ان نالائکوں کا ہم نے سدے باب نہ کیا تو کہیں نہ کہیں ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہو سکتا ہے، جس کے آثار مجھے نظر آتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم سب مل کر، جو ریبر کمیٹی ہے، آل پارٹیز کانفرنس ہے، مل کر انشاءاللہ تعالی اس کا کوئی معاشی اور سیاسی حل نکالیں گے۔ میاں صاحب یہ فرمائیے گا کہ پنجاب کے اندر بہت ترقی ہوئی پچھلے 5 سال کو اگر دیکھا جائے، تو ابھی تک جو ہے حکومت کی جانب سے، پنجاب حکومت کی اگر بات کی جائے، عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں ایک اینٹ بھی نہیں لگائی، کیا کہیں گے اس پہ؟ ترقی سے مجھے یاد آیا کہ ابھی انہوں نے اپنا موٹر وے کا افتتاح کیا ہے اور وہ سی پیک کا منصوبہ ہے۔ مجھے یاد ہے کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے اس کی مخالفت کرتی تھی، اور آج وہیں پر سٹیج سجا کر محمد نواز شریف کی حکومت کا منصوبے کا افتتاح بھی کرتے ہیں، گالیاں بھی نکالتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں کہ اگر اکنامک ٹرن اراؤنڈ ہو سکتا ہے تو وہ سی پیک کے ہاتھوں ہو سکتا ہے۔ تو میں اس پہ صرف یہ کہوں گا کہ کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ پاکستانی قوم سب سمجھتی ہے، پاکستانی قوم نے وہ سال بھی دیکھا جب ڈینگی نے اٹیک کیا تھا، صبح شبانہ روز محنت کی، گلی گلی کوچے کوچے ہم نے اپنا لوگوں کو اویئرنیس دی، اسپرے کیا، ٹیمیں دور زیادہ علاقہ ڈینگی کا راج ہے، کتنے ہی لوگ لقمہ اجل بن گئے ڈینگی کے ہاتھوں، اور ابھی بھی ڈینگی کنٹرول نہیں ہو رہا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں اس حکومت کی بے حسی، جہاں پر مہنگائی منہ چڑھاتی، اور پھر مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ آج ربیع الاول کا مہینہ ہے، ریاست مدینہ کی بار بار بات کرتے ہیں، کیا ریاست مدینہ میں غریب بھوکا مرتا تھا؟ کیا ریاست مدینہ میں آپ ناجائز تجاوزات کے نام پر غریب کی جھونپڑی گراتے ہیں؟ اور ایسی ریاست مدینہ ہے کہ بنی گالا کے ناجائز تجاوزات آج غربت کی بے بسی کا مذاق اڑاتے ہیں؟ یہ ریاست مدینہ ہے؟ ریاست مدینہ یہ ہے کہ آج کرپٹ لوگ آپ کے آس پاس دندراتے پھرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں میں کرپشن کا خاتمہ کروں گا؟ آپ نے تمام اپوزیشن کے لوگوں کو جیلوں میں بند کر دیا، اس کے بعد بھی پرفارمنس زیرو ہے، نیگیٹو ہے پرفارمنس۔ تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ان کے فریب کا، جھوٹ کا جو جادو تھا وہ آج زمین بوس ہو گیا ہے، اور یہ جو جھوٹ کا ٹائٹینک ہے اس کو اب زمین بوس ہوتے ہوئے زیادہ دیر نہیں لگنی انشاءاللہ۔ میاں نواز شریف کی بیرون ملک روانگی کو لے کر ایک ٹگ آف وار کل کھلی ہے، پرائم منسٹر کا یہ کہنا ہے کہ پرسپشن بن رہی ہے کہ اب یہ انصاف نہیں دے رہی، چیف جسٹس نے یہ کہا ہے کہ ہمارا معاملہ نہیں تھا، یہ گورنمنٹ نے کلیئر کرا تھا۔ ایک تو اس پہ کمنٹ کیجیے گا، دوسرا آپ نے اللہ کے بعد، اللہ اسے دعا کری جا رہے ہیں، حالانکہ اللہ کے بعد اس ملک میں ایک اپوزیشن بھی ہے، جو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عوام پر ناقابل تلافی ہو گئی ہے تو اپوزیشن اپنا ڈیو رول کیوں نہیں ادا کر رہی ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن نے اپنا آئینی رول ادا کیا ہے، اور اپوزیشن لوگوں کی آواز میں آواز ملا رہی ہے، اور اپوزیشن کا آئینی کردار ہے۔ اسی اپوزیشن نے میرے بھائی پہلے دن کہا تھا کہ مساک معیشت کرو، معیشت کی پر توجہ دو، وہاں دوسری طرف سے گالیاں آئی تھیں۔ اگر کوئی آدمی اس بات پر بجد ہے کہ میں نہ مانوں، میں اکلے کل ہوں، اور میں جو کل چیف جسٹس صاحب نے کہا میں اس پہ کومنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ مکافات عمل ہے میرے بھائی، جب آپ اتنا جھوٹ بولیں گے، اصل جو معیشت ہے اس پر توجہ نہیں دیں گے، تو پھر انسان کہتا ہے کہ میں اپنا ملبہ جو ہے وہ دوسروں پر ڈالوں، تو دوسروں پر، اداروں پہ ملبہ ڈالنے سے آپ کی جو ذمہ داری ہے اس سے بری ذمہ نہیں ہو سکتے۔ آج جو یہ پی ٹی آئی کی آج اکنامک فرنٹ پر بالکل چاروں شانے یہ چت ہو گئی ہے، اپنے جو وعدے تھے عوام سے وہ کہاں گئے؟ وہ 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کہاں گیا؟ وہ 50 لاکھ گھروں کا وعدہ؟ آج لوگ بے گھر ہو رہے ہیں، پچھلے سال 10 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے،
और आने वाले जो सर्वे है वो कहते हैं कि इस साल भी 10 लाख लोग बेरोजगार होंगे, इसका जवाब कौन देगा, किससे लें ये जवाब? तो फिर जब तमाम तर कोशिशें इंसान की धरी रह जाएं और कोई सुनने को तैयार ना हो, समझने को तैयार ना हो, तो फिर अल्लाह से दुआ की जाती है और इंशाल्लाह अल्लाह ताला को रास्ता निकालेगा। चीफ जस्टिस ने पनामा केस में आपके तायाजान को सिसिलियन माफिया करार देते हुए नाअहल कर दिया था, उनका वो फैसला मेरिट पे था या अब इमरान खान के रद्द अमल में जो उन्होंने तकरीर की है ये उनकी स्टेटमेंट मेरिट पे है, दोनों का जरा फर्क? मैं आपकी जवाब का आपकी बात का जवाब दूंगा कि अब अल्लाह का फैसला आने वाला, थोड़ा इंतजार करें।